माय गॉड, क्या हुआ? ये रजब भट्ट में लाइव में कुछ डिफरेंट सा साइन बना रहा है, क्या है ये? खुद रिसर्च कर ले, इल्यूमिनाटी का साइन है। व्हाट? यस, रजब भट्ट। Okay, let's go. कसम बड़ी दर्द हो रही है यार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे से बाइट भी पूरी पकड़ी नहीं जा रही यार। हाँ जी दोस्तों, ये आपने वीडियो देखा। ये आपके मशहूर ब्लॉगर रजब भट्ट है जो मुहर्रम में ये हरकतें कर रहे हैं, एक्टिंग कर रहे हैं। तो दोस्तों, मैं हूँ लैला। दोस्तों, ये अजीबोगरीब वाक़यात हैं कि जिनके बारे में मैं क्या बात करूँ, कुछ मुझे समझ नहीं आती। अब ये जनाब अली मशहूर ब्लॉगर हैं और मुहर्रम में इन्होंने तकरीबन हर चीज़ का ब्लॉग बनाया है। इन्होंने इस तरह के भी ब्लॉग बनाए कि जिसमें इन्होंने एक बर्गर जो है वो मुतारिफ कराया और फिर लोगों में ऐसे फेंका और उस ब्रांड को बार बार दिखाया। और ये मैं आपको लगा रही हूँ MEG ब्रांड का कोई बर्गर है। अब दोस्तों, ये देख लें आप, इसने ये बार बार इसको दिखाया ब्रांड को। अगर तो ब्रांड वालों ने इसको ये कहा कि हमने को मन्नत मानी थी कि हमारा ये नया काम चले तो तुम मुहर्रम में बांटना, फिर तो बहुत अच्छी बात है कि उनकी मन्नत पूरी हुई, उन्होंने बांटना शुरू किया और अच्छे नेक इकदाम से किया। लेकिन अगर इसने खरीद के दिखावा कर रहा है ये रजब भट्ट और वीडियो बना रहा है हर बात पर, मातम पर और हर चीज़ पर, अगर ये दिखावे के लिए कर रहा है तो दोस्तों ये कोई अच्छी बात नहीं। ये सरासर गुनाह है कि दिखावा करना किसी चीज़ का और फिर मातम में दिखावा करना, फिर रोने में दिखावा करना, फिर उसके बाद हंसना खेलना, वो भी अपने ब्लॉग में दिखाना। अगर आप इनके जाके ब्लॉग देखें तो मैं तो पूरे ब्लॉग नहीं दिखा सकती ना। फिर इनकी माँ इतनी बुजुर्ग हो के कह रही है कि मैं आज ब्लॉग बना रही हूँ। आज मैंने व्लॉग मजबूरी में शुरू किया क्यों अब देखिए, आपको पता कल भी की माँ है, ये मुहर्रम में जी व्लॉग बनाएगी। तो दोस्तों फिर देखिए सवाल उठता है, एक तरफ ये आदमी रजब भट्ट इसका नाम है, एक तरफ है ना ये निशान बनाता है। आप देखिएगा इसकी पुरानी वीडियोस में भी ये निशान। दोस्तों ये जो निशान है ना, इसको आपने याद रखना है, बार बार मैं कह रही हूँ। ये निशान जो भी बनाएगा ना, समझ लें कि वो शैतान का पैरोकार है, दज्जाल का पैरोकार है। ना वो मुसलमान है, ना वो मोमिन है और ना ही वो कुछ है। वो सिर्फ पैसे का पुजारी है और पैसा कमाना उसका मकसद है। पैसा ही उसके लिए सब कुछ है, क्योंकि दज्जाल जो है ना वो यही सिखाएगा कि पैसा ही सब कुछ है, दीन ईमान सब कुछ पैसा है। ठीक है, इसमें बिक जाएगा आदमी। अब आप देख रहे हैं कि ब्रांड और इसके फेंकने के तरीके देखें, जैसे ये लोगों में फेंक रहा है और जैसे इसकी माँ मैंने आपको दिखाई कि ब्लॉग बना रही है। फिर इसकी बहन का भी दिखाया कि एक तरफ वो नाच रही है और एक तरफ वो मुहर्रम में बैठी रो रही है। ऊपर लिखा हुआ है कि दिखावा देखे मुनाफिक। इस बात पर मैं कुछ नहीं कह सकती, क्योंकि दोस्तों बात यह है कि अगर ये कोई नाचने गाने वाला या कोई भी, बहुत सारे फनकारों ने मजालिस की, उन्होंने अच्छे तरीके से मुनज़्ज़म तरीके से, बड़े सीनियर जो फनकार हैं हमारे, उन्होंने मुझे मजालिस की। अब मैं ये नहीं कह सकती है, कोई भी ये नहीं कह सकता कि जी ये बाकी दिनों में क्या करते हैं। अब ये देखें कैसे बैठे हैं, वो बिल्कुल सादी बैठी हैं, किसी ने कोई मेकअप नहीं किया हुआ। उन औरतों ने, वो सीनियर अदाकार हैं सारी, निशो बेगम है, संगीता बेगम, उनमें सब मौजूद हैं। ठीक है, बड़े एहतराम और अकीदत से और इज़्ज़त से वो यानी कि मजलिस बैठी सुन रहे हैं, खातून को पढ़ रही हैं। तो इसको हम कुछ नहीं कह सकते। और ये अगर ये गज़ल जो है, इससे मुझे और बड़े इख्तलाफात हैं, इसकी बहन से बड़े इख्तलाफात हैं कि बहुत कुछ ऐसा करते हैं अपने व्लॉग्स में जो कि नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर ये मुहर्रम के दिनों में, 10 दिनों में अगर गम मना रहे हैं, गम कर रही है, तो इसको हम बुरा इसलिए नहीं कहेंगे कि ये नियतन किस लिए कर रही है और अब वो असल में गमज़दा है इस गम में। और 10 दिन सारे काम छोड़कर अगर वो इस काम में, गम में बैठी है, तो इसको हम ये नहीं कह सकते दिखावा कर रही है। या इसके दिल में क्या है? जो नाचती गाती है बाकी दिनों में, वो उसका अपना अमल है। नाचते गाते तो पूरा पाकिस्तान है दोस्तों। अगर आप आम घरों की औरतों को देखें, आम घरों की लड़कियों को देखें, तो वो 10 दिन मुहर्रम के भी यहाँ के जो मॉडर्न मॉल्स हैं लाहौर के, डिफेंस राय जैसे, तो वहाँ पर नंगी फिर रही हैं। और 10 दिनों में, 9वीं 10वीं मुहर्रम में स्पेशली, नारान कागान में मौजें मस्तियाँ हो रही हैं, हर तरह की मौज मस्ती हो रही है। बल्कि आप ये देखें कि एक और आपको वाक़या दिखाती हूँ।
یہ ابھی ابھی ہوا ہے، یہ دیکھیں. آ جائے آپ بھی نیچے آ جائیں. یہ آپ کیا کر رہی تھی موبائل کے اندر؟ آپ کا کیا کام ہے؟ صرف گورنمنٹ کے موبائل کے اندر آپ کا کیا کام ہے؟ آپ شرابیں پی کے جو ہے راتوں کو نکلتی ہیں موبائلیں لے کے لوگوں کو اڑاتی ہوئی جاتی ہیں. یہ موبائل ہے، اس موبائل نے ابھی بندہ مارا ٹنڈو محمد خان روڈ کے اوپر. ایک برگر فروش کو جو ہے مردان ہوٹل کے سامنے اڑایا اس نے. اور اس موبائل کے اندر کوئی عملہ نہیں ہے، کوئی پولیس کی وردی والا موبائل نہیں پولیس ہے. کی گاڑی ہے، ایک اس بندہ میں ایک عورت اور ایک آدمی عیاشی کرتے ہوئے جا رہے ہیں، ہے نہیں، محرم میں. اور ایک برگر بیچنے والے غریب کو رونتے ہوئے چلے گئے. ٹھیک ہے. اب مجھے آپ یہ بتائیں، اس میں بھی عورت ملوث ہے. عورت جو ہے نا فساد کی جڑ عورت ہے دوستو. میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں، کسی کو بڑی معذرت کے ساتھ اگر برا لگتا ہے تو لگے. 99% عورتیں پاکستان کی، جو عام عورتوں کی بات بتا رہی ہوں میں، ابھی شو بزنس کی عورتیں اس میں نہیں ڈالی میں نے. 99% جو عورتیں ہیں نا پاکستانی، یقین کریں کہ وہ اپنے شوہروں کے ساتھ وفادار نہیں، وہ محض مجبوراً رہ رہی ہیں. اور اگر آج ان کو کوئی ایسا سلسلہ مل جائے جہاں سے ان کو روکڑا شوکڑا ملے اور ان کو فری آزادی بھی ملے سب کچھ، تو وہ جو موجودہ شوہر ہیں ان کو لات مار کے وہ جائیں. نہ ان کو اولاد کا بھار ہے، نہ ان کو شوہر کا. اور ہر برائی کی جڑ جو ہے نا دوستو وہ عورت ہے. 1% عورتیں جو وفادار ہیں، اچھی ہیں، لیکن وہ وقت کی چکی میں پس رہی ہیں. ان کو نہ کوئی سہارا دینے کے لیے تیار ہے، نہ ان کو کوئی عزت کی زندگی دینے کے لیے تیار ہے، نہ ان کا اپنا ہی شوہر ان کی عزت کر رہا ہے. کیسی بات ہے. اور کیسی بات ہے کہ اس کو جو ہے نا ہر طرف سے چیلنجز کا سامنا ہے. کماتی بھی خود ہے، ذلیل بھی خود ہو رہی ہے، شوہر کے بھی خیال خود رکھ رہی ہے، ٹھیک ہے، بچوں کا خیال بھی خود رکھ رہی ہے. اور پھر وہ دوستوں وہ پس رہی ہے، وہ جو غریب اور شریف عورت ہے نا. میں ایسی عورت کو غریب بھی کہوں گی جو کماتی بھی خود ہے، خجل بھی خود ہوتی ہے، اپنی عزت کی حفاظت بھی خود کرتی ہے. وہ عورت اصل میں مجبور مظلوم عورت نا وہ 1% ہے صرف، جو مردوں کے ساتھ شانہ بشانہ چل بھی رہی ہے، اپنی عزت کو بھی سنبھال کے چل رہی ہے. اور اس کا ہاتھ تھامنے کے لیے کوئی بھی مرد پاکستانی تیار نہیں. اور دکھ کی بات یہ ہے کہ پاکستانی مرد نا جتنی کمینی عورت ہوگی نا اس سے اتنا زیادہ وفادار ہوگا. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، جتنی اچھی عورت ہوگی، جتنی اچھی لڑکی ہوگی، خوبصورت بھی ہوگی، ہر طرح سے اچھی ہوگی، اس کے ساتھ وفا نہیں کرتا. مرد سے بھی مجھے یہ گلہ ہے، اس سے وفا نہیں کرتا. وہ بہت کم شاذ و نادر کوئی ہوگا مرد جو اچھی عورت سے وفا کرے، وگرنہ جن کو پتہ ہے کہ ہماری بیویاں ہمارے ساتھ ٹھیک نہیں، ان کے ساتھ وفاداری نہیں کرتے. تو دوستو یہ آپ نے دیکھ لیا ان کا معاملہ بھی کہ یہ محرم میں کیا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. یہ بات دوسری طرف بھی نکل جاتی ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عورتیں ہر برائی کی جڑ ہیں. ٹھیک ہے. اور عورتیں ہی برائی کو پھیلاتی ہیں. اور جس صاحب نے یہ کہا ہے دانشور نے کہ الگ اڈے بنائے جائیں تاکہ پھر یہ فرسٹریشن نہ ہونی، ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہاں پر کسی بھی جتنے مرضی آپ مزید اور اڈے بنا لیں عیاشی کے، لیکن یہ جو تنظیمیں ہیں، گروپ ہیں جنہوں نے آوارگی کو پھیلانا ہے، اس میں یہ بلاگر بھی شامل ہیں. یہ ذہن میں رکھیے گا. ٹک ٹاکر بلاگر یہ جو لائیو ٹک ٹاک پہ بیٹھتے ہیں یہ بھی شامل ہیں ان تنظیموں میں. اس میں یہ ننگے ہو کے دکھاتے ہیں لائیو ٹک ٹاک میں، میاں بیوی ننگے کام کرتے ہیں، ان کو پنشمنٹ کے طور پہ دکھانی پڑتی ہیں گندی حرکتیں. تو یہ سارے ٹک ٹاکر اور یہ یوٹیوبر اور یہ لوگ جو ہیں ان کو کسی دین کا حصہ مت سمجھیے، یہ غلطی نہ کیجیے. اور اگر ان کی نیت میں اچھائی ہے تو اللہ ان کو اجر دے، لیکن اگر ان کی نیتوں میں یہ جو ولاگر شلاگر ہیں، یہ جو اس طرح کے رجب بٹ جیسے کی بات کر رہی ہوں جو ٹک ٹاک لائیو پہ ننگا کام کریں، ان کی تو کوئی معافی نہیں نا دوستوں، ان کی کوئی معافی نہیں. جو سر عام ننگے ہیں نا ننگے، ان کی کوئی معافی نہیں اللہ کے قانون میں، کوئی قانون میں معافی نہیں. لیکن یہ رجب بٹ جیسے جو شرافت کا لبادہ بھی جنہوں نے اوڑھ لیا ہے، اور اس طرح کے بہت سارے اور بھی بلاگر ہیں جو بلاگنگ کر رہے ہیں، اگر تو وہ دکھاوے کے لیے بہت غلط کام کر رہے ہیں تو پھر سمجھ لیں کہ ان کا بھی وقت قریب ہے. تو دوستوں مجھے رائے دیں ان کے بارے میں کہ کیا رجب بٹ جیسے لوگوں کو آپ لوگوں کو ہیرو سمجھنا چاہیے یا ایسے لوگوں کا بائیکاٹ کرنا چاہیے؟ مجھے ضرور بتائیے گا. آباد رہیں، شاد رہیں، اور اپنے بچوں کو ایسے کنٹینٹ سے بچاتے رہیں. اللہ آپ کو آباد رکھے، آپ کے ہر حاجت کو اللہ پوری کرے اس پاک مہینے کے صدقے میں.
اللہ